بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم کرنے والے ہیں. والذاریات ذروا فالحاملات وقرا فالجاریات یسرا فالمقسمات امرا انما توعدون لصادق وان الدین لواقع والسماء ذات الحبک انکم لفی قول مختلف يؤفك عنه من أفك قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون يسألون أيان يوم الدين يوم هم على النار يفتنون ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. قسم ہے بکھیرنے والیوں کی اڑا کر, پھر اٹھانے والیاں بوجھ کو, پھر چلنے والیاں نرمی سے, پھر کام کو تقسیم کرنے والیاں. یقین مانو کہ تم سے جو وعدے کیے جاتے ہیں سب سچے ہیں اور بے شک انصاف ہونے والا ہی ہے. قسم ہے راہوں والے آسمان کی, یقیناً تم مختلف بات میں پڑے ہوئے ہو, اسے وہی باز رکھا جاتا ہے جو پھیر دیا گیا ہو. بے سند باتیں بنانے والے غارت کر دیے گئے جو غفلت میں ہیں اور بھولے ہوئے ہیں. پوچھتے ہیں کہ یوم جزا کب ہوگا, ہاں یہ وہ دن ہے کہ یہ آگ پر الٹے سیدھے پڑیں گے. اپنی سزا کا مزہ چکھو, یہی ہے جس کی تم جلدی مچا رہے تھے. سامعین, اب ان آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے. سورۃ الزاریات کی ابتدائی آیات کی خوبصورت تشریح. خلیفۃ المسلمین صحابی رسول امیر المؤمنین علی رضی اللہ عنہ کوفے کے منبر پر چڑھ کر ایک مرتبہ فرمانے لگے کہ قرآن کریم کی جس آیت کی بابت اور جس سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بابت تم سوال کرنا چاہتے ہو کر لو. اس پر ابن القوا نامی ایک شخص نے کھڑے ہو کر پوچھا کہ زاریات سے کیا مراد ہے؟ فرمایا ہوا. پوچھا حاملات سے؟ فرمایا ابر. کہا جاریات سے؟ فرمایا کشتیاں. کہا مقسمات سے؟ فرمایا فرشتے. یہ روایت تفسیر ابن جریر طبری میں ہے. اس بارے میں ایک مرفوع حدیث بھی آئی ہے, بزار میں ہے. سبیق تمیمی امیر المؤمنین عمر رضی اللہ عنہ کے پاس آیا اور کہا بتلاؤ زاریات سے کیا مراد ہے؟ فرمایا ہوا. اور اسے میں نے اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہوا نہ ہوتا تو میں کبھی نہ کہتا. پوچھا مقسمات؟ فرمایا فرشتے ہیں. اور اسے بھی میں نے رسول اللہ سے سن رکھا ہے. پوچھا جاریات سے کیا مطلب ہے؟ فرمایا کشتیاں. یہ بھی اگر میں نے رسول اللہ سے نہ سنا ہوتا تو تجھ سے نہ کہتا. پھر حکم دیا کہ اسے 100 کوڑے لگائے جائیں. چنانچہ اسے درے مارے گئے اور ایک مکان میں رکھا گیا. جب زخم اچھے ہو گئے تو بلوا کر پھر 100 کوڑے پٹوائے اور سوار کرا کر ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کو لکھ بھیجا کہ یہ کسی مجلس میں نہ بیٹھنے پائے. کچھ دنوں بعد یہ ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ کے پاس آئے اور بڑی سخت تاکیدی قسمیں کھا کر انہیں یقین دلایا کہ اب میرے خیالات کی پوری اصلاح ہو چکی ہے, اب میرے دل میں وہ بد عقیدگی نہیں رہی جو پہلے تھی. چنانچہ ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ نے امیر المؤمنین عمر رضی اللہ عنہ کی خدمت میں اس کی اطلاع دی اور ساتھ ہی یہ بھی لکھا کہ میرا خیال ہے کہ اب وہ واقعی ٹھیک ہو گیا ہے. اس کے جواب میں دربار فاروقی رضی اللہ عنہ سے فرمان پہنچا کہ پھر انہیں مجلس میں بیٹھنے کی اجازت دے دی جائے. امام ابو بکر بزار رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس کے دو راویوں میں کلام ہے, پس یہ حدیث ضعیف ہے. ٹھیک بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ یہ حدیث بھی موقوف ہے, یعنی عمر رضی اللہ عنہ کا اپنا فرمان ہے, مرفوع حدیث نہیں. امیر المؤمنین عمر رضی اللہ عنہ نے جو اسے پٹوایا تھا اس کی وجہ یہ تھی کہ اس کی بدعقیدگی آپ پر ظاہر ہو چکی تھی اور اس کے سوالات ازروئے انکار اور مخالفت کے تھے, واللہ اعلم. سبیق کے باپ کا نام عاصل تھا اور اس کا یہ قصہ مشہور ہے جسے پورا پورا حافظ ابن عساکر رحمہ اللہ لائے ہیں. یہی تفسیر ابن عباس ابن عمر رضی اللہ عنہما, نیز مجاہد سعید بن جبیر, حسن قتادہ اور سدی رحمہ اللہ وغیرہ سے بھی مروی ہے. امام ابن جریر رحمہ اللہ اور امام ابن ابی حاتم نے تو ان آیتوں کی تفسیر میں کوئی قول وارد ہی نہیں کیا. حاملات سے مراد ابر ہونے کا محاورہ اس شعر سے بھی پایا جاتا ہے. وَأَسْلَمْتُ نَفْسِي لِمَنْ أَسْلَمْتُ لَهُ الْمُزْنُ تَحْمِلُ عَزْبًا زُلَالًا, یعنی میں اپنے تئیں اس رب تعالیٰ کا تابع فرما کرتا ہوں جس کے تابع فرمان وہ بادل ہیں جو صاف شفاف میٹھے اور ہلکے پانی کو اٹھا کر لے جاتے ہیں. جاریات سے مراد بعد میں ستارے لیے ہیں جو آسمان پر چلتے پھرتے رہتے ہیں. یہ معنی لینے میں ادنا سے اعلیٰ کی طرف ترقی ہوگی. اولاً ہوا, پھر بادل, پھر ستارے,
پھر فرشتے جو کبھی اللہ کا حکم لے کر اترتے ہیں، کبھی کوئی سپرد کردہ کام بجا لانے کے لیے تشریف لاتے ہیں، کیونکہ یہ سب قسمیں اس بات پر ہیں کہ قیامت ضرور آنی ہے اور لوگ دوبارہ زندہ کیے جائیں گے، اس لیے ان کے بعد ہی فرمایا کہ تمہیں جو وعدہ دیا جاتا ہے وہ سچا ہے اور حساب کتاب جزا سزا ضرور واقع ہونے والی ہے۔ پھر آسمان کی قسم کھائی جو خوبصورتی رونق حسن اور برابری والا ہے۔ بہت سے سلف نے یہی معنی حبک کے بیان کیے ہیں۔ بحق رحمہ اللہ وغیرہ فرماتے ہیں کہ پانی کی موجیں اور ریت کے ذرے اور کھیتوں کے پتے ہوا کے زور سے جب لہراتے ہیں اور پرشکن لہریے دار ہو جاتے ہیں اور گویا ان میں راستے پڑ جاتے ہیں، اسی کو حبک کہتے ہیں۔ ابن جریر رحمہ اللہ کی ایک حدیث میں ہے، رسول اللہ فرماتے ہیں تمہارے پیچھے کذاب بہکانے والا ہے، اس کے سر کے بال پیچھے کی طرف سے حبک حبک ہے یعنی گھنگر والے ہیں۔ ابو صالح رحمہ اللہ فرماتے ہیں حبک سے مراد شدت والا، خصیف کہتے ہیں مراد خوش منظر ہے۔ حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس کی خوبصورتی اس کے ستارے ہیں۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں اس سے مراد ساتواں آسمان ہے۔ ممکن ہے آپ کا مطلب یہ ہو کہ قائم رہنے والے ستارے اس آسمان میں ہیں۔ اکثر علماء حیرت کا بیان ہے کہ یہ آٹھویں آسمان میں ہے جو ساتویں کے اوپر ہے، وہ اللہ عالم۔ لیکن ان تمام اقوال کا محاصل ایک ہی ہے، یعنی حسن و رونق والا آسمان، اس کی بلندی، اس کی صفائی، اس کی پاکیزگی، اس کی بناوٹ کی عمدگی، اس کی مضبوطی، اس کی چوڑائی اور کشادگی، اس کا ستاروں سے جگمگانا جن میں سے بعض چلتے پھرتے رہتے ہیں اور بعض ٹھہرے ہوئے ہیں، ان کا سورج اور چاند جیسے سیاروں سے مزین ہونا، یہ سب اس آسمان کی خوبصورتی اور عمدگی کی چیزیں ہیں۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں اے مشرکو، تم اپنے اقوال میں مختلف اور مضطرب ہو، تم کسی صحیح نتیجے پر اب تک خود اپنے طور پر کبھی نہیں پہنچے ہو، کسی رائے پر تمہارا اجتماع نہیں۔ قتادہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ان میں سے بعض تو قرآن کو سچا جانتے تھے، بعض اس کی تکذیب کرتے تھے۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں یہ حالت اسی کی ہوتی ہے جو خود گمراہ ہو، وہ اپنے ایسے باطل اقوال کی وجہ سے بہک اور بھٹک جاتا ہے، صحیح سمجھ اور سچا علم اس سے فوت ہو جاتا ہے۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ صافات کی آیت نمبر 161 تا آیت نمبر 163 میں فرمایا فَإِنَّكُمْ وَمَا تَعْبُدُونَ مَا أَنْتُمْ عَلَيْهِ بِفَاتِنِينَ إِلَّا مَنْ هُوَ صَالِحِ الْيَحِينَ، یعنی تم لوگ ماں اپنے معبودان باطل کے بجز جہنمی لوگوں کے اور کو بہکا نہیں سکتے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما اور سدی رحمہ اللہ فرماتے ہیں اسے گمراہ وہی ہوتا ہے جو خود بہکا ہوا ہو۔ مجاہد رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس سے دور وہی ہوتا ہے جو بھلائیوں سے دور ڈال دیا گیا ہے۔ امام حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں قرآن سے وہی ہٹتا ہے جو اسے پہلے ہی سے جھٹلانے پر کمر کس لے۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں بے سند باتیں کہنے والے ہلاک ہوں، یعنی جھوٹی باتیں بنانے والے جنہیں یقین نہ تھا، جو کہتے تھے کہ ہم اٹھائے نہیں جائیں گے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں یعنی شک کرنے والے ملعون ہیں۔ معاذ رضی اللہ عنہ بھی اپنے خطبے میں ہی فرماتے تھے کہ دھوکے والے اور بدگمان لوگ ہیں۔ پھر فرمایا کہ لوگ اپنے کفر و شک میں غافل اور بے پرواہ ہیں، یہ لوگ ادلو انکار پوچھتے ہیں کہ جزا کا دن کب آئے گا؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس دن تو یہ آگ میں تپائے جائیں گے جس طرح سونا تپایا جاتا ہے، یہ اس میں جلیں گے اور ان سے کہا جائے گا کہ جلنے کا مزہ چکھو، اپنے کرتوت کے بدلے برداشت کرو، پھر ان کی اور زیادہ حقارت کے لیے ان سے بطور ڈانٹ ڈپٹ کے کہا جائے گا یہی ہے جس کی جلدی تم مچا رہے تھے کہ کب آئے گا، واللہ اعلم۔ ان المتقین فی جنات وعیون آخذین ما آتاهم ربهم انہم کانوا قبل ذلک محسنین کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون وبالاسحار ہم یستغفرون وفيه أموالهم حق للسائل والمحروم وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون وفي السماء رزقكم وما توعدون فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون۔ بشأن تقرب علي لوك بهشتوني أو تشمومي هونجي، ان کے رب نے جو کچھ انہیں عطا فرمایا ہے اسے لے رہے ہوں گے، وہ تو اس سے پہلے ہی نیک کار تھے، وہ رات کو بہت کم سویا کرتے تھے اور آخری رات میں استغفار کیا کرتے تھے، اور ان کے مال میں مانگنے والوں کا
اور سوال سے بچنے والوں کا حق تھا، یقین والوں کے لیے تو زمین میں بہت سی نشانیاں ہیں اور خود تمہاری ذات میں بھی، تو کیا تم دیکھتے نہیں ہو؟ اور تمہاری روزی اور جو تم سے وعدہ کیا جاتا ہے سب آسمان میں ہے، آسمان و زمین کے پروردگار کی قسم کہ یہ بالکل برحق ہے، ایسا ہی جیسے کہ تم باتیں کرتے ہو۔ سامعین اب ہدایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ قیام اللیل یعنی تہجد اور سحری کی فضیلت۔ پرہیزگار اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے لوگوں کا انجام بیان ہو رہا ہے کہ یہ قیامت کے دن جنتوں میں اور نہروں میں ہوں گے، بخلاف ان بد کرداروں کے جو عذاب و سزا میں، طوق و زنجیر میں، سختی اور مار پیٹ میں ہوں گے۔ جو اللہ تعالیٰ کے عائد کردہ فرائض کے ان کے پاس آئے تھے یہ ان کے عمل تھے، اور ان سے پہلے بھی وہ اخلاص کے کام کرنے والے تھے، لیکن اس تفسیر میں ذرا تعمل ہے دو وجہ سے۔ اول تو یہ کہ یہ تفسیر ابن عباس رضی اللہ عنہما کی کہی جاتی ہے، لیکن سند صحیح سے ان تک نہیں پہنچتی، بلکہ اس کی یہ سند بالکل ضعیف ہے۔ دوسرے یہ کہ آخرینہ کا لفظ حال ہے اگلے جملے سے، تو یہ مطلب ہوا کہ متقی لوگ جنت میں اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتیں حاصل کر رہے ہوں گے، اس سے پہلے وہ بھلائی کے کام کرنے والے تھے یعنی دنیا میں، جیسے اللہ جل جلالہ نے سورہ حاقہ کی آیت نمبر 24 میں فرمایا، کلوا واشربوا ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ، یعنی دار دنیا میں تم نے جو نیکیاں کی تھی ان کے بدلے اب تم یہاں شوق سے تہتا پچتا کھاتے پیتے رہو۔ پھر اللہ تعالیٰ ان کے عمل کے اخلاص یعنی ان کے احسان کی تفصیل بیان فرما رہے ہیں کہ یہ رات کو بہت کم سویا کرتے تھے۔ بعض مفسرین کہتے ہیں یہاں ما نافیہ ہے، تو بقول ابن عباس رضی اللہ عنہ وغیرہ یہ مطلب ہوگا کہ ان پر کوئی ایسی رات نہ گزرتی تھی جس کا کچھ حصہ یاد الہی میں نہ گزارتے ہوں، خواہ اول میں کچھ نوافل پڑھ لیں، خواہ درمیان میں، یعنی کچھ نہ کچھ کسی نہ کسی وقت نماز عموماً ہر رات پڑھ ہی لیا کرتے تھے، ساری رات سوتے سوتے نہیں گزارتے تھے۔ ابو العالیہ رحمہ اللہ وغیرہ فرماتے ہیں یہ لوگ مغرب عشاء کے درمیان کچھ نوافل پڑھ لیا کرتے تھے۔ امام ابو جعفر باقر رحمہ اللہ فرماتے ہیں مراد یہ ہے کہ عشاء کی نماز پڑھنے سے پہلے نہیں سوتے تھے۔ بعض مفسرین کا قول ہے کہ ماں یہاں پر موصولہ ہے، یعنی ان کی نیند رات کی کم تھی، کچھ سوتے تھے کچھ جاگتے تھے، اور اگر دن لگ گیا تو صبح ہو جاتی تھی، اور پھر پچھلی رات کو اللہ تعالیٰ کے حضور میں گڑ گڑا کر توبہ استغفار کرتے تھے۔ احمد ابن قیس رحمہ اللہ ایک آیت کا یہ مطلب بیان کر کے پھر فرماتے تھے، افسوس مجھ میں یہ بات نہیں، آپ کے شاگرد حسن بصری رحمہ اللہ کا قول ہے کہ آپ اکثر فرمایا کرتے تھے جنتیوں کے جو اعمال اور جو صفات بیان ہوئے ہیں، جب کبھی اپنے اعمال و صفات کو ان کے مقابلے میں رکھتا ہوں تو بہت کچھ فاصلہ پاتا ہوں، لیکن الحمدللہ دوزخیوں کے عمل کے بالمقابل جب میں اپنے عمل کو لاتا ہوں تو میں دیکھتا ہوں کہ وہ لوگ تو بالکل ہی خیر سے خالی تھے، وہ کتاب اللہ کے منکر، وہ رسول اللہ کے منکر، وہ موت کے بعد زندگی کے منکر، بس ہماری حالت وہی ہے جو رب تعالیٰ نے اس قسم کے لوگوں کی جتلائی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ توبہ کی آیت نمبر 102 میں فرمایا، خلطوا عملا صالحا وآخر سیئا، یعنی نیکیاں بدیاں ملی جلی۔ زید بن اسلم رحمہ اللہ سے قبیلہ بنو تمیم کے شخص نے کہا، اے ابو سلمہ، یہ صفت تو ہم میں نہیں پائی جاتی کہ ہم رات کو بہت کم سوتے ہوں، ہم تو بہت کم وقت عبادت الہی میں گزارتے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا، وہ شخص بھی بہت خوش نصیب ہے جو نیند آئے تو سو جائے اور جاگے تو اللہ تعالیٰ سے ڈرتا رہے۔ عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، جب شروع شروع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لائے تو لوگ آپ کی زیارت کے لیے ٹوٹ پڑے، میں اس مجمع میں تھا، اللہ کی قسم رسول اللہ کے مبارک چہرے پر نگاہ پڑتے ہی اتنا تو میں نے یقین کر لیا کہ یہ نورانی چہرہ کسی جھوٹے انسان کا نہیں ہو سکتا۔ سب سے پہلی بات جو رسول اللہ کی میرے کان میں پڑی یہ تھی کہ آپ نے فرمایا، اے لوگو، کھانا کھلاتے رہو اور سلا رحمی کرتے رہو اور سلام کیا کرو، اور راتوں کو جب لوگ سوئے ہوئے ہوں تم نماز ادا کرو یعنی تہجد کی اور دوسرے نوافل وغیرہ، تو تم سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ گے۔ مسند احمد رسول اللہ فرماتے ہیں کہ جنت میں ایسے بالا خانے ہیں جن کے اندر کا حصہ باہر سے اور باہر کا حصہ اندر سے نظر آتا ہے۔ یہ سن کر ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ نے فرمایا، اے اللہ کے رسول، یہ کن کے لیے ہیں؟ فرمایا، ان کے لیے جو نرم کلام کریں اور دوسروں کو کھلاتے پلاتے رہیں، اور جب لوگ سوئے ہوئے ہوں یہ نمازیں پڑھتے رہیں۔
زہری رحمہ اللہ اور حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ وہ رات کا اکثر حصہ تہجد گزاری میں نکالتے ہیں. ابن عباس رضی اللہ عنہما اور ابراہیم نخعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں مطلب یہ ہے کہ رات کا بہت کم حصہ وہ سوتے ہیں. ضحاک رحمہ اللہ کانو قلیلن کو اس سے پہلے کے جملے کے ساتھ ملاتے ہیں اور بن اللیلی سے ابتدا بتلاتے ہیں، لیکن اس قول میں بہت دوری اور تکلف ہے. پھر اللہ عز و جل ارشاد فرماتے ہیں سحر کے وقت وہ استغفار کرتے ہیں. مجاہد وغیرہ فرماتے ہیں یعنی نماز پڑھتے ہیں، اور مفسرین فرماتے ہیں راتوں کو قیام کرتے ہیں اور صبح ہونے کے وقت اپنے گناہوں کی معافی طلب کرتے ہیں. جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 17 میں فرمایا والمستغفرین بالاسحار، یعنی سحری کے وقت یہ لوگ استغفار کرنے لگ جاتے ہیں. اگر یہ استغفار نماز ہی میں ہو تو بھی بہت اچھا ہے. صحیح ستہ وغیرہ میں صحابہ رضی اللہ عنہ کی ایک جماعت کی کئی روایتوں سے ثابت ہے کہ رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب آخری تہائی رات باقی رہ جاتی ہے اس وقت اللہ تبارک و تعالی ہر رات کو آسمان دنیا کی طرف اترتے ہیں اور فرماتے ہیں کوئی گنہگار ہے جو توبہ کرے اور میں اس کی توبہ قبول کروں، کوئی استغفار کرنے والا ہے جو استغفار کرے اور میں اسے بخشوں، کوئی مانگنے والا ہے جو مانگے اور میں اسے دوں. فجر کے طلوع ہونے تک یہی فرماتے ہیں. اکثر مفسرین نے فرمایا ہے کہ نبی اللہ یعقوب علیہ السلام نے اپنے لڑکوں سے جو فرمایا تھا کہ سوف استغفر لکم ربی، کہ میں عنقریب تمہارے لیے اے میرے بچوں استغفار کروں گا، تو انہوں نے استغفار کو وقت سحر تک کے لیے ملتوی کیا تھا. پھر ان کا یہ وقت بیان کیا جاتا ہے کہ جہاں یہ نمازی ہیں اور حق اللہ تعالیٰ کا ادا کرتے ہیں وہاں لوگوں کے حق بھی نہیں بھولتے، زکاتیں دیتے ہیں، سلوک احسان اور صلہ رحمی کرتے ہیں. ان کے مال میں ایک مقررہ حصہ مانگنے والوں اور ان حقداروں کا ہے جو سوال سے بچتے ہیں. سنن ابی داؤد وغیرہ میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سائل یعنی مانگنے والے کا حق ہے گو وہ گھوڑے سوار ہو، محروم وہ ہے جس کا کوئی حصہ بیت المال میں نہ ہو، خود اس کے پاس کوئی کام کاج نہ ہو، صنعت و حرفت یاد نہ ہو یعنی کاریگری نہ آتی ہو جس سے روزی کما سکے. ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں اس سے مراد وہ لوگ ہیں کہ کچھ سلسلہ کمانے کا کر رکھا ہے لیکن اتنا نہیں پاتے کہ انہیں کافی ہو جائے. ضحاک رحمہ اللہ فرماتے ہیں وہ شخص جو مالدار تھا لیکن مال اس کا تباہ ہو گیا. چنانچہ یمامہ میں جب پانی کی طغیانی آئی اور ایک شخص کا تمام مال اسباب بہا لی گئی تو ایک صحابی نے فرمایا یہ محروم ہے. اور بزرگ مفسرین فرماتے ہیں محروم سے مراد وہ شخص ہے جو باوجود حاجت کے کسی سے سوال نہیں کرتا. صحیح بخاری نے مسلم میں ہے رسول اللہ فرماتے ہیں مسکین وہ نہیں جو چکر لگاتے رہتے ہیں اور جنہیں ایک دو لقمے یا ایک دو کھجوریں تم دے دیا کرتے ہو، بلکہ حقیقتاً وہ لوگ مسکین ہیں جو اتنا نہیں پاتے کہ انہیں حاجت نہ رہے، نہ اپنا حال و قال ایسا رکھتے ہیں کہ کسی پر ان کی حاجت و اخلاص ظاہر ہو اور کوئی انہیں صدقہ دے. عمر بن عبد العزیز رحمہ اللہ مکہ مکرمہ جا رہے تھے کہ راستے میں ایک کتا پاس آ کر کھڑا ہو گیا. آپ نے ذبح کردہ بکری کا ایک شانہ کاٹ کر اس کی طرف ڈال دیا اور فرمایا لوگ کہتے ہیں یہ بھی محروم میں سے ہے. شعبی رحمہ اللہ فرماتے ہیں میں تو عاجز آ گیا لیکن محروم کے معنی معلوم نہ کر سکا. امام ابن جریر رحمہ اللہ فرماتے ہیں محروم وہ شخص ہے جس کے پاس مال نہ رہا ہو، خواہ وجہ کچھ بھی ہو، یعنی حاصل ہی نہ کر سکا ہو، کمانے کجانے کا سلیقہ ہی نہ ہو، یا کام ہی نہ چلتا ہو، یا کسی آفت کے باعث جمع شدہ مال ضائع ہو گیا ہو. ایک مرتبہ رسول اللہ نے ایک چھوٹا سا لشکر کافروں کی سرکوبی کے لیے روانہ فرمایا، اللہ تعالیٰ نے انہیں غلبہ دیا اور مال غنیمت بھی ملا. پھر کچھ لوگ آپ کے پاس وہ بھی آ گئے جو مال غنیمت حاصل ہونے کے وقت موجود نہ تھے. پس یہ آیت اتری، اس کا اقتضا تو یہ ہے کہ یہ آیت مدنی ہو لیکن دراصل ایسا نہیں بلکہ آیت مکی ہے. پھر آگے اللہ فرماتے ہیں یقین رکھنے والوں کے لیے زمین میں بھی بہت سی نشانات قدرت موجود ہیں جو خالق کی عظمت و عزت، حیبت و جلالت پر دلالت کرتے ہیں. دیکھو کہ کس طرح اس نے حیوانات اور نباتات کو پھیلا دیا ہے اور کس طرح پہاڑوں اور میدانوں، سمندروں اور دریاؤں کو رواں کیا ہے. پھر انسان پر نظر ڈالو، ان کی زبانوں کے اختلاف کو، ان کے رنگ روپ کے اختلاف کو، ان کے ارادوں اور قوتوں کے اختلاف کو، ان کی عقل و فہم کے اختلاف کو، ان کی حرکات و شکنات کو، ان کی نیکی بدی کو دیکھو، ان کی بناوٹ پر غور کرو کہ ہر عضو کیسی مناسب جگہ ہے. اسی لیے اس کے بعد ہی فرمایا
خود تمہارے وجود میں ہی اللہ کی بہت سی نشانیاں ہیں، کیا تم دیکھتے نہیں ہو؟ قتادہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، جو شخص اپنی پیدائش میں غور کر لے گا، اپنے جوڑوں کی ترکیب پر نظر ڈالے گا، وہ یقین کرے گا کہ بے شک اسے اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے اور اپنی عبادت کے لیے ہی بنایا ہے۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں، آسمان میں تمہاری روزی ہے یعنی بارش، اور وہ بھی جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے یعنی جنت۔ واصل احدب رحمہ اللہ نے اس آیت کی تلاوت کی اور فرمایا، میرا رزق آسمانوں میں ہے اور میں اسے زمین میں تلاش کر رہا ہوں۔ یہ کہہ کر بستی چھوڑ اجاڑ جنگل میں چلے گئے۔ 3 دن تک تو انہیں کچھ بھی نہ ملا، لیکن 3rd دن دیکھتے ہیں کہ تر کھجوروں کا ایک خوشہ ان کے پاس رکھا ہوا ہے۔ ان کے بھائی جو ان سے بھی زیادہ مخلص اور نیک نیت تھے، یہ بھی ان کے ساتھ ہی تھے۔ دونوں بھائی آخری دم تک اسی طرح جنگلوں میں ہی رہے۔ پھر اللہ کریم خود اپنی قسم کھا کر فرماتے ہیں کہ میرے جو وعدے ہیں، مثلا قیامت کا، دوبارہ جلانے کا، جزا سزا کا، یہ یقیناً سراسر سچے اور قطعاً بے شبہ ہو کر رہنے والے ہیں۔ جیسے تمہیں تمہاری زبان سے نکلے ہوئے الفاظ میں شک نہیں ہوتا، اسی طرح تمہیں ان میں بھی کوئی شک ہرگز ہرگز نہ کرنا چاہیے۔ معاذ رضی اللہ عنہ جب کوئی بات کہتے تو فرماتے، اللہ تعالیٰ انہیں برباد کرے جو اللہ تعالیٰ کی قسم کو بھی نہ مانے۔ یہ حدیث موثر ہے، یعنی تابعی رسول اللہ سے روایت کرتے ہیں، صحابی کا نام نہیں لیتے، لہذا سند ضعیف ہے۔ هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم فأقبلت امرأته في سرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم۔ اے نبی، کیا آپ کو ابراہیم علیہ السلام کے معزز مہمانوں کی خبر بھی پہنچی ہے؟ وہ جب ان کے ہاں آئے اور سلام کیا، اور ابراہیم علیہ السلام نے جواب سلام دیا اور کہا یہ تو اجنبی لوگ ہیں، پھر چپ چاپ جلدی جلدی اپنے گھر والوں کی طرف گئے اور ایک پربا بچھڑے کا گوشت لائے اور اسے ان کے پاس رکھا اور کہا آپ کھاتے کیوں نہیں؟ پھر تو دل ہی دل میں ان سے خوف زدہ ہو گئے۔ انہوں نے کہا آپ خوف نہ کیجئے، اور انہوں نے ابراہیم علیہ السلام کو ایک دانا عالم لڑکے کے ہونے کی بشارت دی۔ پس ان کی بیوی نے حیرت میں آ کر اپنے منہ پر ہاتھ مار کر کہا کہ میں تو بڑھیا ہوں اور ساتھ ہی باندھ۔ ان دونوں نے کہا ہاں، آپ کے پروردگار نے اسی طرح فرما دیا ہے، کچھ شک نہیں کہ وہ بہت بڑی حکمت والے اور کامل علم والے ہیں۔ سامعین، اب ہدایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ واقعہ ابراہیم علیہ السلام کے معزز مہمانوں کا، یہ واقعہ سورہ ہود اور سورہ حجر میں بھی گزر چکا ہے۔ یہ مہمان فرشتے تھے جو بشکل انسان آئے تھے، جنہیں اللہ تعالیٰ نے عزت و شرافت دے رکھی ہے۔ امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ اور دیگر علماء کرام کی جماعت کہتی ہے کہ مہمان کی ضیافت کرنا واجب ہے، حدیث میں بھی یہ آیا ہے، جیسا کہ صحیح بخاری اور مسلم میں ہے، اور قرآن کے ظاہری الفاظ بھی یہی ہیں۔ انہوں نے سلام کیا، جس کا جواب خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام نے بڑھا کر دیا۔ اس کا ثبوت دوسرے سلام پر دو پیش کا ہونا ہے، اور یہی فرمان باری تعالی ہے۔ اللہ تعالیٰ سورہ نساء کی آیت نمبر 86 میں فرماتے ہیں، وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا، یعنی جب کوئی تمہیں سلام کرے تو تم اس سے بہتر جواب دو یا کم از کم اتنا ہی۔ پس خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام نے افضل صورت کو اختیار کیا۔ ابراہیم علیہ السلام چونکہ اس سے ناواقف تھے کہ دراصل فرشتے ہیں، اس لیے کہا کہ یہ لوگ تو ناشناسا ہیں، یعنی انجان ہیں، اجنبی ہیں۔ یہ فرشتے جبرائیل اور میکائیل علیہ السلام ہیں اور اسرافیل علیہ السلام تھے، جو خوبصورت نوجوان انسانوں کی شکل میں آئے تھے۔ ان کے چہروں پر ہیبت اور جلال تھا۔ ابراہیم علیہ السلام اب ان کے لیے کھانے کی تیاری میں مصروف ہو گئے اور چپ چاپ بہت جلد اپنے گھر والوں کی طرف گئے، اور ذرا سی دیر میں تیار بچھڑے کا گوشت بھنا بھنایا ہوا لے آئے اور ان کے سامنے ان کے قریب رکھ دیا اور فرمایا آپ کھاتے کیوں نہیں؟ اس سے ضیافت یعنی مہمانی کے آداب معلوم ہوئے۔ مہمان سے پوچھے بغیر ہی ان پر شروع سے احسان رکھنے کے،
پہلے ہی آپ چپ چاپ انہیں خبر کیے بغیر ہی چلے گئے اور بعجلت بہتر سے بہتر جو چیز پائی اسے تیار کر کے لے آئے۔ تیار فربا کم عمر بچڑے کا بھنا ہوا گوشت لے آئے اور کہیں اور رکھ کر مہمانوں کی کھینچ تان نہ کی بلکہ ان کے سامنے ان کے پاس نہ رکھا، پھر انہیں یوں نہیں کہتے کہ کھاؤ کیونکہ اس میں بھی ایک حکم پایا جاتا ہے، بلکہ نہایت تواضع اور پیار سے فرماتے ہیں، آپ تناول فرمانا کیوں شروع نہیں کرتے؟ جیسے کوئی شخص کسی سے کہے کہ اگر آپ فضل و کرم احسان و سلوک کرنا چاہیں تو کیجئے۔ پھر آگے ارشاد ہوتا ہے کہ خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام اپنے دل میں ان دو فرشتوں سے خوف زدہ ہو گئے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ ہود کی آیت نمبر 70 میں فرمایا، فَلَمَّا رَأَى أَيْدِيَهُمْ لَا تَصِلُ إِلَيْهِ نَكِرَهُمْ وَأَوْجَسَ مِنْهُمْ خِيفَةً الآیہ، یعنی ابراہیم علیہ السلام نے جب دیکھا کہ ان دونوں کے ہاتھ کھانے کی طرف بڑھتے نہیں تو دہشت زدہ ہو گئے اور دل میں خوف کھانے لگے۔ اس پر مہمانوں نے کہا، ڈرو مت، ہم اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں جو قوم لوط کی ہلاکت کے لیے آئے ہیں۔ آپ کی بیوی صاحبہ جو کھڑی ہوئی سن رہی تھی وہ یہ سن کر ہنس دی تو فرشتوں نے انہیں خوشخبری سنائی کہ تمہارے ہاں اسحاق علیہ السلام پیدا ہوں گے اور ان کے ہاں یعقوب علیہ السلام ان کے بیٹے۔ اس پر بیوی صاحبہ کو تعجب ہوا اور کہا، ہائے افسوس، اب میرے ہاں بچہ کیسے ہوگا، میں تو بڑھیا پھس ہو گئی ہوں اور میرے یہ شوہر ابراہیم علیہ السلام بھی بالکل بوڑھے ہو گئے ہیں، یہ سب سے تعجب کی چیز ہے۔ فرشتوں نے کہا، کیا تم اللہ کے کاموں سے تعجب کرتی ہو، خصوصاً تم جیسی ایسے پاک گھرانے کی عورت، تم پر اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اور برکتیں نازل ہوں، جان رکھو کہ اللہ تعالیٰ تعریفوں کے لائق اور بڑی بزرگی اور اعلیٰ شان والے ہیں۔ یہاں یہ فرمایا گیا ہے کہ بشارت ابراہیم علیہ السلام کو دی، اور اس سے پہلے کی آیت میں ہے کہ بشارت آپ کی بیوی صاحبہ سارا علیہ السلام کو دی، تو مطلب یہ ہے کہ دونوں کو بشارت دی گئی کیونکہ بچے کا ہونا دونوں کی خوشی کا موجب ہے۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں، یہ بشارت سن کر ابراہیم علیہ السلام کی اہلیہ صاحبہ سارا علیہ السلام کے منہ سے زور کی آواز نکل گئی اور اپنے سہیں دو ہتھڑ مار کر ایسی عجیب و غریب خبر کو سن کر حیرت کے ساتھ کہنے لگی کہ جوانی میں تو میں باندھ رہی، اب شوہر بیوی دونوں پورے بوڑھے ہو گئے تو مجھے حمل ٹھہرے گا؟ اس کے جواب میں فرشتوں نے کہا کہ یہ خوشخبری کچھ ہم اپنی طرف سے نہیں دے رہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں فرمایا ہے کہ ہم تمہیں یہ خبر پہنچا دیں، وہ حکمت والے اور علم والے ہیں، تم جس عزت و کرامت کے مستحق ہو وہ خوب جانتے ہیں، اور اللہ کا کوئی کام حکمت سے خالی نہیں، نہ اللہ کا کوئی فرمان حکمت سے خالی ہے۔ قال فما خطبكم ايها المرسلون قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم۔ ابراہیم علیہ السلام نے فرشتوں سے مخاطب ہو کر کہا، اے اللہ کے بھیجے ہوئے فرشتوں، تمہارا کیا مقصد ہے؟ انہوں نے جواب دیا کہ ہم گنہگار لوگوں کی طرف بھیجے گئے ہیں تاکہ ہم ان پر کنکریاں برسائیں جو آپ کے رب کی طرف سے ان حد سے گزر جانے والوں کے لیے نامزد ہو چکے ہیں، پس جتنے ایماندار وہاں تھے ہم نے انہیں نکال دیا اور ہم نے وہاں مسلمانوں کا صرف ایک ہی گھر پایا اور وہاں ہم نے ان کے لیے جو دردناک عذاب کا درد رکھتے ہیں ایک کامل علامت چھوڑی۔ سامعین روایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ ابراہیم علیہ السلام کا فرشتوں سے سوال، پہلے بیان ہو چکا ہے کہ جب ان نو واحد مہمانوں سے ابراہیم علیہ السلام کا تعارف ہوا اور دہشت جاتی رہی، بلکہ ان کی زبانی ایک بہت بڑی خوشخبری بھی سن چکے اور رب کی بردباری، رب ترسی اور درد مندی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی جناب میں قوم لوط کی سفارش بھی کر چکے اور اللہ تعالیٰ کے ہاں کے حتمی وعدے کا اعلان بھی سن چکے، ان کے بعد جو ہوا اس کا بیان یہاں ہو رہا ہے کہ خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام نے ان فرشتوں سے دریافت فرمایا کہ آپ لوگ کس مقصد سے آئے ہیں؟ انہوں نے جواب دیا کہ قوم لوط کے گنہگاروں کو تاخ و تاراج کرنے کے لیے ہمیں بھیجا گیا ہے، ہم ان پر سنگ باری اور پتھراؤ کریں گے، ان پتھروں کو ان پر برسائیں گے جن پر اللہ تعالیٰ کے حکم سے پہلے ہی ان کے نام لکھے جا چکے ہیں اور ہر ہر گنہگار کے لیے الگ الگ پتھر مقرر کر دیے گئے ہیں۔ سورہ عنکبوت میں گزر چکا ہے کہ یہ سن کر خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا
کہ وہاں تو لوط علیہ السلام ہے، پھر وہ بستی کی بستی کیسے غارت کر دی جائے گی؟ فرشتوں نے کہا، اس کا علم ہمیں بھی ہے، ہمیں حکم مل چکا ہے کہ ہم انہیں اور ان کے ساتھ کے اور ان کے گھرانے کے تمام ایمانداروں کو بچا لیں، ہاں ان کی بیوی نہیں بچ سکتی، وہ بھی مجرموں کے ساتھ اپنے جرم کے بدلے ہلاک کر دی جائے گی۔ اسی طرح یہاں بھی ارشاد ہے کہ اس بستی میں جتنے بھی مومن تھے سب کو بچا لیا گیا، اس سے بھی مراد لوط علیہ السلام اور ان کے گھرانے کے لوگ ہیں، سوائے ان کی بیوی کے جو ایمان نہیں لائی تھی۔ چنانچہ فرما دیا گیا کہ وہاں سوائے ایک گھر کے اور گھر مسلمان تھا ہی نہیں۔ یہ دونوں آیتیں دلیل ہیں ان لوگوں کی جو کہتے ہیں کہ ایمان و اسلام کا مسمی ایک ہی ہے، اس لیے کہ یہاں انہی لوگوں کو مؤمن کہا گیا ہے اور پھر انہی کو مسلمان بھی کہا گیا ہے۔ معتزلہ فرقے کا مذہب بھی یہی ہے کہ ایک ہی چیز ہے جسے ایمان بھی کہا جاتا ہے اور اسلام بھی، لیکن یہ استدلال ضعیف و کمزور ہے، اس لیے کہ یہ لوگ مؤمن تھے، اور یہ تو ہم بھی مانتے ہیں کہ ہر مؤمن مسلمان ہوتا ہے، لیکن ہر مسلمان مؤمن نہیں ہوتا، بس حال کی خصوصیت کی وجہ سے انہیں مؤمن مسلم کہا گیا ہے۔ اس سے عام طور پر یہ ثابت نہیں ہوتا کہ ہر مسلم مؤمن ہے۔ امام بخاری رحمہ اللہ اور دیگر محدثین کا مذہب ہے کہ جب اسلام حقیقی اور سچا اسلام ہو تو وہی اسلام ایمان ہے، اور اس صورت میں ایمان اسلام ایک ہی چیز ہے۔ ہاں جب اسلام حقیقی طور پر نہ ہو تو بے شک اسلام ایمان میں فرق ہے۔ صحیح بخاری کتاب الایمان ملاحظہ ہو۔ فراج اللہ فرماتے ہیں کہ ان کی شاد و آباد بستیوں کو عذاب سے برباد کر کے انہیں سڑے ہوئے بدبودار کھنڈر بنا دینے میں مؤمنوں کے لیے عبرت کے پورے سامان ہیں، جو عذاب الہی کا ڈر رکھتے ہیں وہ اس نمونے کو دیکھ کر اور اس زبردست نشان کو ملاحظہ کر کے پوری عبرت حاصل کر سکتے ہیں۔ وفی موسیٰ اذ ارسلناہ الی فرعون بسلطان مبین فتولى بركنه وقال ساحر او مجنون فاخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم وفي عاد اذ ارسلنا عليهم الريح العقيم ما تذر من شيء اتت عليه الا جعلته كالرميم وفي ثمود اذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فعتوا عن امر ربهم فاخذتهم الصاعقه وهم ينظرون فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين وقوم نوح من قبل انهم كانوا قوما فاسقين۔ موسیٰ علیہ السلام کے قصے میں بھی ہماری طرف سے تنبیہ ہے، جبکہ ہم نے انہیں فرعون کی طرف کھلی سنگیں دے کر بھیجا، پس فرعون نے اپنے بلبوتے پر منہ موڑا اور کہنے لگا، یہ موسیٰ تو جادوگر ہے یا دیوانہ ہے۔ بلاخر ہم نے فرعون کو اور اس کے لشکروں کو اپنے عذاب میں پکڑ کر دریا میں ڈال دیا، وہ تو تھا ہی ملامت کے قابل۔ اسی طرح عادیوں میں بھی جبکہ ہم نے ان پر خیر و برکت سے خالی آندھی بھیجی، وہ جس جس چیز پر گزرتی تھی اسے وہ سیدھا ہڈی کی طرح چورا چورا کر دیتی تھی۔ اور سمود کے قصے میں بھی عبرت ہے، جب ان سے کہا گیا کہ تم کچھ دنوں فائدہ اٹھا لو، لیکن انہوں نے اپنے رب کے حکم سے ستادی کی، جس پر انہیں ان کے دیکھتے تیز و تند کڑاکے نے ہلاک کر دیا، پس نہ تو وہ کھڑے ہو سکے اور نہ بچا لے سکے۔ اور نوح علیہ السلام کی قوم کا بھی اس سے پہلے یہی حال ہو چکا تھا، وہ بھی بڑے نافرمان لوگ تھے۔ سامعین روایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ قوم فرعون کا انجام، ارشاد ہوتا ہے کہ جس طرح قوم لوط کے انجام کو دیکھ کر لوگ عبرت حاصل کر سکتے ہیں، اسی قسم کا فرعونیوں کا واقعہ ہے۔ ہم نے ان کی طرف اپنے کلیم پیغمبر موسیٰ علیہ السلام کو روشن دلیلیں اور واضح برہان دے کر بھیجا، لیکن ان کے سردار فرعون نے جو تکبر کا مجسمہ تھا حق کے ماننے سے عناد کیا اور ہمارے فرمان کو بے پرواہی سے ٹال دیا۔ اس اللہ تعالیٰ کے دشمن نے اپنی طاقت و قوت کے گھمنڈ پر اپنے راج لشکر کے بلبوتے پر رب کے فرمان کی عزت نہ کی، اور اپنے والوں کو اپنے ساتھ ملا کر موسیٰ علیہ السلام کی اظہارتانی پر اتر آیا اور کہنے لگا کہ موسیٰ علیہ السلام یا تو جادوگر ہے یا دیوانہ ہے۔ بس اس ملامتی کافر فاجر معاند متکبر شخص فرعون کو ہم نے اس کے لاؤ لشکر سمیت دریا بند کر دیا، یعنی دریا میں ڈبو کر ہلاک کر دیا۔ قوم عاد کا انجام، اسی طرح عادیوں کے سراسر عبرتناک واقعات بھی تمہارے گوشے گزار ہو چکے ہیں، جن کی سیاکاریوں کے وبال میں ان پر بے برکت ہوائیں بھیجی گئیں، جن ہواؤں نے سب کے حلیے بگاڑ دیے۔
ایک لپٹ جس چیز کو لگ گئی وہ گلی سڑی ہڈی کی طرح ہو گئی۔ ابن ابی حاتم کی حدیث میں رسول اللہ فرماتے ہیں، ہوا دوسری زمین میں مسخر ہے، جب اللہ تعالیٰ نے عادیوں کو ہلاک کرنا چاہا تو ہوا کے داروغے کو حکم دیا کہ ان کی تباہی کے لیے ہوائیں چلا دو۔ فرشتے نے کہا، کیا ہواؤں کے خزانے میں اتنا روزن کر دوں جتنا بیل کا نفلہ ہوتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، نہیں، اگر اتنا روزن کر دیا تو زمین کو اس کی کل کائنات کو الٹ دے گی، بلکہ اتنا روزن کرو جتنا انگوٹھی کا حلقہ ہوتا ہے۔ یہ تھی وہ ہوائیں کہ جہاں جہاں سے گزر گئیں تمام چیزوں کو تہوا بالا کرتی گئیں۔ یہ ہوائیں جنوبی تھیں۔ چنانچہ صحیح بخاری اور مسلم میں ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میری مدد پوروا ہواؤں سے کی گئی ہے اور عادی پچھوا ہواؤں سے ہلاک ہوئے ہیں۔ قوم سمود کا انجام ٹھیک اسی طرح سمودیوں کے حالات پر اور ان کے انجام پر غور کرو کہ ان سے کہہ دیا گیا کہ ایک وقت مقررہ تک تو تم فائدہ اٹھاؤ، جیسے اور جگہ فرمایا ہے، سمودیوں کو ہم نے ہدایت دی لیکن انہوں نے ہدایت پر اندھاپے کو پسند کیا، جس کے باعث ذلت سے عذاب کی ہولناک چیخ نے ان کے پتے پانی کر دیے اور کلیجے پھاڑ دیے۔ یہ صرف ان کی سرکشی، سرتابی، نافرمانی اور سیاہ کاری کا بدلہ تھا۔ ان پر ان کے دیکھتے ہوئے عذاب الہی آ گیا۔ تین دن تک تو یہ انتظار میں رہے، عذابوں کے آثار دیکھتے رہے۔ آخر چوتھے دن صبح ہی صبح رب کا عذاب دفعتن یعنی اچانک آ پڑا، حواس باختہ ہو گئے، کوئی تدبیر نہ بن پڑی، اتنی بھی مہلت نہ ملی کہ کھڑے ہو کر بھاگنے کی کوشش کریں تو کرتے، یا کسی اور طرح اپنے بچاؤ کی کچھ تو فکر کر سکتے۔ اسی طرح ان سے پہلے قوم نوح بھی ہمارے عذاب چکھ چکی ہے، اپنی بدکاری اور کھلی نافرمانی کا خمیازہ وہ بھی بھگت چکی ہے۔ یہ تمام مفصل واقعات فرعونیوں کے، عادیوں کے، سمودیوں کے اور قوم نوح کے اس سے پہلے کئی کئی صورتوں کی تفسیر میں کئی بار بیان ہو چکے ہیں۔ واللہ اعلم۔ والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين اور آسمان کو ہم نے اپنی قدرت و قوت سے بنایا ہے اور یقیناً ہم کشادگی کرنے والے ہیں، اور زمین کو ہم نے فرش بنا دیا ہے، پس ہم بہت ہی اچھے بچھانے والے ہیں، اور ہر چیز کو ہم نے جوڑا جوڑا پیدا کیا ہے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو، پس تم اللہ کی طرف بھاگ دوڑو یعنی رجوع کرو، یقیناً میں تمہیں اس کی طرف سے ساتھ ساتھ تنبیہ کرنے والا ہوں، اور اللہ کے ساتھ کسی اور کو معبود نہ ٹھہراؤ، بے شک میں تمہیں اس کی طرف سے کھلا ڈرانے والا ہوں۔ سامعین، ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ اللہ تعالیٰ کی عظیم قدرتیں، زمین و آسمان کی پیدائش کا ذکر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم نے آسمان کو اپنی قوت سے پیدا کیا ہے، اسے محفوظ اور بلند چھت بنا دیا ہے۔ چنانچہ تفسیر طبری میں ہے، ابن عباس رضی اللہ عنہما، نیز مجاہد، قتادہ، ثوری رحمہم اللہ اور بھی بہت سے مفسرین نے ہی کہا ہے کہ ہم نے آسمانوں کو اپنی قوت سے بنایا ہے اور ہم کشادگی والے ہیں، اس کے کنارے ہم نے کشادہ کیے ہیں اور بے ستون اسے کھڑا کر دیا ہے اور قائم رکھا ہے۔ زمین کو ہم نے اپنی مخلوقات کے لیے بچھونا بنا دیا ہے اور بہت ہی اچھا بچھونا ہے۔ تمام مخلوق کو ہم نے جوڑ جوڑ پیدا کیا ہے، جیسے آسمان زمین، دن رات، سورج چاند، خشکی تری، اجالا اندھیرا، ایمان کفر، موت حیات، بدی نیکی، جنت دوزخ، یہاں تک کہ حیوانات اور نباتات کے بھی جوڑے ہیں۔ یہ اس لیے کہ تمہیں نصیحت حاصل ہو، تم جان لو کہ ان کا سب کا خالق اللہ ہی ہے اور اللہ تعالیٰ بے شریک ہے اور اکتا ہے، پس تم اللہ کی طرف دوڑو، اپنی توجہ کا مرکز صرف اللہ ہی کو بناؤ، اپنے تمام کاموں میں اللہ ہی کی ذات پر اعتماد و بھروسہ کرو۔ میں تو تم سب کو صاف صاف آگاہ کر دینے والا ہوں، خبردار، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرانا، میرے کھلم کھلا خوف دلانے کا لحاظ رکھنا۔ كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون
فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين فإن الذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون. اسی طرح جو لوگ ان سے پہلے گزرے ہیں ان کے پاس بھی جو رسول آیا انہوں نے کہہ دیا کہ یا تو یہ جادوگر ہے یا دیوانہ ہے, کیا یہ اس بات کی ایک دوسرے کو وصیت کرتے گئے ہیں؟ نہیں بلکہ یہ سب کے سب سرکش ہیں. آپ اے نبی ان سے منہ پھیر لیجئے, آپ پر کچھ الزام نہیں, ہاں آپ نصیحت کرتے رہیے, یقیناً یہ نصیحت ایمانداروں کو نفع دے گی. میں نے جنات اور انسانوں کو محض اسی لیے پیدا کیا ہے کہ وہ میری عبادت کرتے رہیں, نہ میں ان سے روزی چاہتا ہوں نہ میری یہ چاہت ہے کہ یہ مجھے کھلائیں. اللہ تعالیٰ تو خود ہی سب کے روزی رسا توانائی والے اور زور آور ہیں. پس جن لوگوں نے ظلم کیا ہے انہیں بھی ان کے ساتھیوں کے حصے کی مثل حصہ ملے گا, لہذا وہ مجھ سے جلدی طلب نہ کریں. پس خرابی ہے منکروں کو ان کے اس دن جس کا وعدہ دیے جاتے ہیں. سامعین, اب ہدایتوں کی تفسیر سماعت کیجئے. رسولوں کو جھٹلایا گیا, اللہ تعالیٰ اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیتے ہوئے فرماتے ہیں کہ یہ کفار جو آپ کو کہتے ہیں وہ کوئی نئی بات نہیں, ان سے پہلے کے کافروں نے بھی اپنے اپنے زمانے کے رسولوں سے یہی کہا ہے. کافروں کا یہ قول سلسلہ بسلسلہ یہی چلا آیا ہے, جیسے آپس میں ایک دوسرے کو وصیت کر کے جاتے ہوں. سچ تو یہ ہے کہ سرکشی اور سرتابی میں یہ سب ایک سا ہے, اس لیے جو بات پہلے والوں کے منہ سے نکلی وہی ان کی زبان سے نکلتی ہے, کیونکہ سخت دلی میں سب ایک سے ہیں. پس آپ چشم پوشی کیجئے, یہ مجنون کہیں جادوگر کہیں آپ صبر و سہار سے سن لیں, ہاں نصیحت کی تبلیغ نہ چھوڑیے, اللہ تعالیٰ کی باتیں پہنچاتے چلے جائیے. جن دلوں میں ایمان کی قبولیت کا مادہ ہے وہ ایک نہ ایک روز راہ پر لگ جائیں گے. انسانوں اور جنوں کو عبادت کے لیے پیدا کیا گیا ہے. پھر اللہ تعالیٰ جل جلالہ کا فرمان ہے کہ میں نے انسانوں اور جنوں کو کسی اپنی ضرورت کے لیے نہیں پیدا کیا, بلکہ صرف اس لیے کہ میں انہیں ان کے نفع کے لیے اپنی عبادت کا حکم دوں, وہ خوشی نہ خوشی میرے معبود برحق ہونے کا اقرار کریں, مجھے پہچانے. سدی رحمہ اللہ فرماتے ہیں بعض عبادتیں نفع دیتی ہیں اور بعض عبادتیں بالکل نفع نہیں پہنچاتی. جیسے قرآن میں ایک جگہ ہے کہ اگر تم ان کافروں سے پوچھو کہ آسمان و زمین کو کس نے پیدا کیا ہے تو یہ کافر جواب دیں گے کہ اللہ نے, وہ یہ بھی عبادت ہے مگر مشرکوں کو کام نہ آئے گی. غرض عابد سب ہیں, خواہ عبادت ان کے لیے نافع ہو یا نہ ہو. اور بحق رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس سے مراد مسلمان انسان اور ایمان والے جنات ہیں. مسلم احمد کی حدیث میں ہے, عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں پڑھایا ہے, انی انا الرزاق ذو القوۃ المتین. یہ حدیث سنن نبی داؤد, سنن ترمذی اور نسائی میں بھی ہے. امام ترمذی رحمہ اللہ اسے حسن صحیح بتلاتے ہیں. غرض اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو بندگی کے لیے پیدا کیا ہے, اب اللہ کی عبادت ایک سوئی کے ساتھ بھی بجا لائے گا, کسی کو اللہ کا شریک نہ کرے گا, اسے پوری پوری جگہ عنایت فرمائیں گے, اور جو اللہ کی نافرمانی کرے گا اور اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کرے گا وہ بدترین سزائیں بھگتے گا. اللہ تعالیٰ کسی کے محتاج نہیں, بلکہ ساری مخلوق ہر حال اور ہر وقت میں اللہ کی پوری محتاج ہے, بلکہ محض بے دست و پا اور سراسر فقیر و حقیر ہے. خالق رازق اکیلے اللہ تعالیٰ ہی ہے. مسند احمد میں حدیث قدسی ہے, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے ابن آدم میری عبادت کے لیے فارغ ہو جا, میں تیرا سینہ توانگری اور بے نیازی سے پر کر دوں گا اور تیری فقیری روک دوں گا, اور اگر تم نے ایسا نہ کیا تو میں تیرے سینے کو اشغال سے بھر دوں گا اور تیری فقیری کو ہرگز بند نہ کروں گا. ترمذی اور ابن ماجہ میں بھی حدیث ہے, امام ترمذی رحمہ اللہ اسے حسن غریب کہتے ہیں. خالد کے دونوں لڑکے حبا اور سوا رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں ہم رسول اللہ کی خدمت میں حاضر ہوئے, اس وقت رسول اللہ کسی کام میں مشغول تھے, یا کوئی دیوار بنا رہے تھے یا کسی چیز کو درست کر رہے تھے, ہم بھی اسی کام میں لگ گئے.
جب کام ختم ہوا تو رسول اللہ نے ہمیں دعا دی اور فرمایا، سرحل جانے تک روزی سے مایوس نہ ہونا۔ دیکھو انسان جب پیدا ہوتا ہے ایک سرخ بوٹی ہوتا ہے، بدن پر ایک چھلکا بھی نہیں ہوتا، پھر اللہ تعالیٰ اسے سب کچھ دیتے ہیں۔ یہ روایت مسلم احمد کی ہے۔ بعض آسمانی کتابوں میں ہے، اے ابن آدم، میں نے تجھے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، پس تو اس سے غفلت نہ کر، تیرے رزق کا میں ضامن ہوں، تو اس میں بے جا تکلیف نہ کر، مجھے ڈھونڈتا کہ مجھے پالے، جب تو نے مجھے پا لیا تو یقین مان کہ تو نے سب کچھ پا لیا، اور اگر میں تجھے نہ ملا تو سمجھ لے کہ تمام بھلائیاں تو کھو چکا۔ سن، تمام چیزوں سے زیادہ محبت تیرے دل میں میری ہونی چاہیے۔ پھر فرماتے ہیں، یہ کافر میرے عذابوں کو جلدی کیوں مانگ رہے ہیں؟ وہ عذاب تو انہیں اپنے وقت پر پہنچ کر ہی رہیں گے، جیسے ان سے پہلے کے کافروں کو پہنچے۔ قیامت کے دن جس دن کا ان سے وعدہ ہے، انہیں بڑی خرابی ہوگی۔